साढ़े 11 बजे मैंने कहा यार जमीन जो अदालत ने मुस्तरद कर दी है तो अब आप क्या कोई मतबादल कानून लेकर आए सर? आपकी जो तजावीज़ थी SOP की उसके बारे में कोर्ट में आर्ग्यू करेंगे जी सर, आर्ग्यूमेंट कोर्ट में करेंगे ना। कोर्ट सर, वैसे चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि ये ड्रैकोनियन लॉ है पीक ऑर्डिनेंस, उसका गवर्नमेंट को सजेस्ट करेंगे कि वापस ले लें इस ऑर्डिनेंस को? देखते हैं मैं क्या एडवाइस करूँगा। सर वैसे आप इस कानून की हिमायत में थे शुरू से? आपने मेरे सारे आर्ग्यूमेंट सुन लिए कोर्ट में। तो आप जानते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस असरत अब्दुल्ला साहब की कोर्ट में पीका ऑर्डिनेंस के हवाले से पिटीशन देने समाप्त थी, जिसमें PFUA के पहले भी ऑलरेडी एक जब पीका एक्ट था उसके बाद क्लाजेस को चैलेंज किया हुआ था PFUA के प्रेसिडेंट इशारा जुल्फकार साहब और सेक्रेटरी जनरल नासर जाही साहब ने। इसी तरह मोहसिन बेग साहब की गिरफ्तारी के हवाले से भी मामला इस कोर्ट में था। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं जो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और पाकिस्तान बार काउंसिल की तरफ से जर्नलिस्ट डिफेंस कमेटी बनाई गई है, वो टीम यहाँ मौजूद है जो आज अदालत में पेश हुई। मैं वड़ाए साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वन बाई वन सारे दोस्त जो हैं वो इस पर बताते जाएँ कि आज दोनों हवालों से क्या डेवलपमेंट है। जी मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी स्ट्रगल थी PFUA की और बाकी हमारे प्रेस क्लब के दोस्तों से, पिछले कई सालों से जब ये पीका एक्ट आया और उसके रूल्स, तो उसको हमने हमारी ये जो कमेटी है जो पाकिस्तान बार काउंसिल ने कॉन्स्टिट्यूट की, इसका मैंडेट था कि हम जर्नलिस्ट की जो ये प्रोसिक्यूशन हो रही है पीका लॉ के यूज़ करते हुए FIA की तरफ से, तो उस पर हमने पहला केस जो अर्शद सुलारिस का किया वो जो रिपोर्टेड जजमेंट थी PLD 2021 page 42, जिसमें इस कोर्ट ने ये होल्ड किया कि ये जो पावर्स हैं सारी ये मिस यूज़ हो रही हैं। तो आज कोर्ट ने ओपनली ये कहा कि चूँकि हमारी इसमें हमने ऑर्डिनेंस को भी चैलेंज किया हुआ है, पीका रूल्स को भी चैलेंज किया हुआ था, और फिर वो जो पीका के नीचे उन्होंने मोहसिन बेग साहब के खिलाफ जो FIR दी थी FIR नंबर 34। किसी भी जर्नलिस्ट को जब उठाया गया पूरे पाकिस्तान से तो ये हमारी जर्नलिस्ट डिफेंस कमेटी है जिसने उसको डिफेंड किया। ईमान आज क्या देखती हैं, आज ये बड़ी इंपॉर्टेंट हेयरिंग थी और पूरे पाकिस्तान की नज़रें आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर थी, तो आज जो पीका ऑर्डिनेंस और पीका एक्ट के जो रूल्स बने थे उसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि हुकूमत को आज बहुत शर्म महसूस होनी चाहिए कि इस तरह के काले कानून ऑर्डिनेंस के ज़रिए ला रहे हैं, पार्लियामेंट को बाईपास कर रहे हैं। आज जो रिमार्क्स आए हैं कोर्ट की तरफ से, अगर हुकूमत नहीं बैठ के सोचती कि वो किस तरफ इस मुल्क को लेकर जा रहे हैं, वो वैसे भी हमें पता है उनकी नाअहली का, आज वो नाअहली और भी ज़्यादा वाजे हो गई है। इम्पॉर्टेंट चीज़ और भी आज हुई है कि दो पिटीशन्स थी मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ थी, उस पर कोर्ट ने आज बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है जी कि ये वो लोग भी आ गए हैं जिनके दौर में ये लॉ बना था या जिन्होंने सबसे ज़्यादा, तो वो उन्होंने स्ट्रेट अवे कोर्ट ने कहा जी कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की पिटीशन को एंटरटेन नहीं किया जाएगा, इस कोर्ट को हम पोलिटिसाइज नहीं करते, जो एक्चुअली एग्रीव पर्सन है जिनका सीरियस कंसर्न है वो जर्नलिस्ट कम्युनिटी है, उनकी पिटीशन आई हुई है उसी पर प्रोसीड होगा। हमारे पास जर्नलिस्ट डिफेंस कमेटी की एक और टीम के अहम रुकन मौजूद हैं, उनसे भी मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा क्योंकि हमारे साथ हर मौजूद होते हैं। थैंक यू वेरी मच। आज कोर्ट्स की ऑब्जर्वेशन जो थी बहुत ज़्यादा खुशाइन थी, उन्होंने बताया लर्नर अटर्नी जनरल को
کہ یہ کیس جو ہے یہ رائپ اپ ہو چکا ہے صرف اور صرف اب آپ کی طرف سے گزارشات باقی ہیں حکومت کی طرف سے اور حکومت نے یہ جو ایک آرڈیننس کے ذریعے پارلیمان کے سیشن کو سسپینڈ کر کے یہ کالا قانون لایا ہے اس کے اوپر سیریس کنسرن جو ہے معزز عدالت نے شو کیے ہیں اور جرنلسٹ ڈیفینس کمیٹی کا یہ موقف ہے کہ جو قانون آئین کے بنیادی ڈھانچے کے متصادم ہے اس کے اوپر کوئی رولز کوئی کس طرح جو ہے وہ سیف گارڈز مہیا کیے جا سکتے ہیں تو اس کے اوپر بھی عدالت نے ان کو کہا ہے کہ آپ جو ہیں اپنی ڈیلیبریشنز کر کے کیبنٹ سے کر کے اس عدالت کو سیٹسفائی کریں. تھینک یو. یہ ہمارے ساتھ عثمان وڑائے صاحب موجود ہیں. وڑائے صاحب ایک تو یہ بتائیے گا کہ نیکسٹ ہیئرنگ کب ہوگی اور اس وقت تک آپ نے جرنلسٹ انہوں نے محسن بیگ صاحب کے خلاف جو ایف آئی آر دی تھی ایف آئی آر نمبر 34 اس کو بھی کوائشمنٹ کے لیے ہم نے کیا ہوا تھا. پچھلا آرڈر بھی کورٹ نے اسی کے تناظر میں یہ کیا تھا اور آج کورٹ نے اوپنلی اٹارنی جنرل صاحب کو کہا کہ آپ اس پہ کورٹ یہ اس میں کنونس ہے کہ یہ جو آرڈیننس آیا ہے اور یہ جو خاص کر جو پیکا کا سیکشن 20 ہے یہ الٹرا وائری ہے, کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے, آرٹیکل 19 کی وائلیشن ہے اور یہ فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف اسپیچ کو جو ہے وہ کرٹیل کرنے کے لیے اور اس لاء کو پبلک آفس ہولڈر کی پروٹیکشن کے لیے یوز کیا جا رہا ہے, پبلک کے لارجر انٹرسٹ میں نہیں کیا جا رہا. اور یہ آرڈیننس جس طریقے سے آیا راتوں رات اس میں کوئی ایسی ارجنسی جو آرٹیکل 89 کی ریکوائرمنٹ ہے وہ نہیں بیان کی گئی اور اس کے اندر جو آپ نے ایکسپینڈ کر دیا ہے جو پرسنز کی ڈیفینیشن جس میں ایک نیچرل پرسن کے علاوہ ادارے کو افراد کو کسی اور انسٹیٹیوشنز کو کمپنی کو آپ نے ایڈ کیا گیا ہے اور اسی طرح آپ نے اگریو پرسن کی ڈیفینیشن میں کسی کے بہاف پہ انڈیویجول پبلک میں سے کوئی بھی شخص جو ہے نا وہ کمپلیننٹ بن سکتا ہے تو انہوں نے کہا کہ اپیرنٹلی اس لا اس دس آرڈیننس از لائبل ٹو اسٹاک ڈاؤن انڈر دی ٹچ اسٹون آف دی کانسٹیٹیوشن. اور اسی پر اٹارنی جنرل صاحب نے گو کے کہا جی ہم اس میں سیف گارڈ بنانا چاہتے ہیں. ہم نے اس میں یہ گزارش کی جی کہ اس کورٹ کے اندر جو جب ہم نے پیکا رولز کو ایکٹ کی اس وائری کو چیلنج کیا تھا سیکشن 20 کے تحت تو اس وقت بھی رولز نہیں تھے تو انہوں نے کہا جی کہ ہم رولز بنائیں گے, تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیں گے, جرنلسٹ کمیونٹی کو لیں گے, پی ایف یو جے کو سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیں گے, جرنلسٹ کمیونٹی کو لیں گے, پی ایف یو جے کو لیں گے, پریس کلب کو لیں گے, ہیومن رائٹس کنسل لیں گے, پاکستان بار کونسل کو لیں گے, سول سوسائٹی, لیکن وہ کوئی ڈیلیبریشن نہیں ہوئی اور اس کے بعد وہ جو رولز آئے ان رولز میں وہ پاور تھی جو اوریجنل ایکٹ میں بھی نہیں تھی. تو ہم نے وہ کورٹ کو یہ بتایا کہ جناب یہ ایکسرسائز پہلے بھی کر چکے ہیں اور اب بھی اسی طرح کا کریں گے جس پہ الٹیمیٹلی اٹارنی جنرل صاحب کو انہوں نے ٹائم دیا ہے کہ آپ نیکسٹ ویک جو ہے نا اس پہ سیٹسفائیڈ کریں اس کورٹ کو, ادروائز کورٹ جو ہے وہ کنونس ہے کہ اس سیکشن 20 کو اور اس آرڈیننس کو اسٹاک ڈاؤن کیا جائے گا. محسن بیگ صاحب کے حوالے سے یہ جو پٹیشن تھی ہماری, ہم نے اس ایف آئی آر کو اسی کمیٹی نے جو پی ایف یو جے کے بیاف پہ اور جرنلسٹ کمیونٹی کے بیاف پہ, چونکہ محسن بیگ صاحب جرنلسٹ ہیں اور وہ ان کے بیاف پہ ہم نے ان کی جو مسز ہیں ان کی طرف سے یہ ایف آئی آر 34 جو ہے اس کو کویش کیا ہوا تھا, اس کے کویشمنٹ کے لیے درخواست دی ہوئی تھی اور پچھلی کورٹ ڈیٹ پہ بھی کورٹ نے اس پہ اسپیسیفک آرڈر کیا تھا کہ کس طرح ایف آئی آر نے اس کو جو امپلیمنٹ کر دیا سیکشن 20, 21 اور 24, یہ تو اپلیکیبل ہی نہیں ہے, وہ تو پیمرا لاء کے نیچے اگر کوئی ہونی تھی تو وہ پیمرا لاء کے نیچے ان کے خلاف کوئی کمپلین ہونی تھی, پھر وہ کمپلین کاؤنسل میں جاتی, کوئی اتھارٹی آرڈر کرتی اور وہ بھی فائن ہوتا, وہ کرمنل آپ نے کیسے بنا دیا. تو آج جج صاحب نے یہ کہا ہے کہ چونکہ ابھی تک ایف آئی اے نے اس ایف آئی آر پہ محسن بیگ صاحب کو نہ گرفتار کیا ہے نہ ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا ہے, اگر انہوں نے لیا تو پھر میں ایف آئی آر کے تحت اس کی آپ کی پٹیشن میں ایک اسپیسیفک آرڈر کروں گا اور یہ ان کو وارن کر دیا ہے کہ اس کے نیچے اس ایف آئی آر کے نیچے آپ نے کوئی ان کے خلاف ایکشن نہیں لینا. تھینک یو.